مغرب بلوچستان کی نااہلی کی وجہ سے اس سال گندم کی خریداری نہ کی جا سکی، جس کی وجہ سے گندم کا بحران شدت اختیار کر گیا۔ بلوچستان کی عوام کو مصنوعی بحران نے خود ساختہ مہنگائی کی چکی میں پس کر رکھ دیا ہے، جبکہ عوام کو خود ساختہ مہنگے داموں آٹا خریدنے پر مجبور کر دیا ہے۔ بلوچستان کی مبینہ غفلت سے بلوچستان میں آٹے کا ایک من 2200 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ اوستا محمد میں پاسکو سینٹر میں لاکھوں من گندم کھلے آسمان تلے پڑی ہونے کے باوجود محکمہ فوڈ بلوچستان خریداری کرنے سے قاصر ہیں۔ ضلع جعفرآباد اوستا محمد گنداخہ سینٹرز پر لاکھوں ٹن گندم پڑی ہوئی ہے، جبکہ محکمہ فوڈ بلوچستان نے کوئی خریداری نہیں کی، جو کہ حکومت بلوچستان اور محکمہ فوڈ بلوچستان کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے، جبکہ اہم ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ حکومت سندھ محکمہ فوڈ نے پاسکو بلوچستان ضلع جعفرآباد کے سینٹر سے سندھ عوام کی سہولت کے لیے لاکھوں ٹن گندم خرید لی ہے، اور حکومت سندھ اور محکمہ فوڈ سندھ کی اس خریداری سے حکومت بلوچستان محکمہ فوڈ بلوچستان کے خلاف تشویش پائی جا رہی ہے۔ اوستا محمد کے سیاسی سماجی اور عوامی حلقوں نے وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال اور صوبائی وزیر محکمہ فوڈ بلوچستان سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ محکمہ فوڈ بلوچستان پاسکو سینٹر سے خریداری کر کے عوام کو ریلیف فراہم کریں اور بازار میں سستے داموں آٹا مل سکے۔ قربان علی، نمائندہ مشرق ٹی وی۔